اور سندھ اسمبلی کا اجلاس آج ایک بار پھر ہنگامہ آرائی کی نظر ہو گیا. اجلاس میں اسپیکر کی جانب سے تحریک انصاف کراچی کے صدر اور رکن صوبائی اسمبلی خرم شیر زمان کو دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ جس دن میری ضمانت ہو جائے گی اس دن میں تمہیں اسمبلی سے باہر دیکھ لوں گا. پی ٹی آئی کے رکن اسمبلی نے اسپیکر کے اس عمل پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ میں اسپیکر کے خلاف جلد دھمکیوں کی ایف آئی آر درج کراؤں گا. سر وائی فی لوکنگ ایٹ می اینڈ ٹاکنگ, آپ کی طرف بات کر رہے ہیں, ہم بھی آپ کی طرف بات کر رہے ہیں. جب دل کرتا ہے یوں یوں لڑکیوں عورتوں کی طرح ہاتھ اٹھا کر کھڑا ہو جاتا ہے. یار آپ عجیب آدمی, پتہ نہیں سمجھ نہیں آتی ہے. ہم عزت کرتے ہیں, خاندانی آدمی ہے, پھر بھی عورتوں کی طرح یوں ہاتھ کھڑے کر کر آپ جواب دے دیں. سر ہم کیا بات کریں, سر یہ بات کرتے ہیں کہ منسٹری, آپ بیٹھ جائیں, یہ بات کرتے ہیں کہ ایک میجسٹریٹ, آپ بیٹھ جائیں.